سبھی بلند کریں میرا آقا کے اب نعرہ لگائیں سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد نور کی آمد آمد منانا کر تیرے دکھ مٹ جا سبحان اللہ یہ تھے حافظ غلام مصطفیٰ قادری اپنی حاضری کے آخر میں میلاد کے حوالے سے پڑھ رہے تھے رامی کا ایک عاشق نے حروف تہجی سے میرے آقا کی آمد کا تذکرہ کیا عاشق کہتا ہے میں نے علیف سے پوچھا اے علیف
میرے آقا کی شان بتانے میں تیرا پروگرام کیا ہے؟ علیف نے کہا امام کائنات آ گئے. عاشق کہتا میں نے با سے پوچھا اے با میرے آقا کی شان بتانے میں تیرا پروگرام کیا ہے؟ با نے کہا بائی سے تخلیق کائنات آ گئے. عاشق کہتا میں نے تا سے پوچھا اے تا میرے آقا کی شان بتانے میں تیرا پروگرام کیا ہے؟ تا نے کہا تاجدار کائنات آ گئے. میں نے تا سے پوچھا تا نے کہا ترائے کائنات آ گئے. میں نے جیم سے پوچھا جیم نے کہا جانے کائنات آ گئے. میں نے ہاں سے پوچھا ہاں نے کہا حامی کائنات آ گئے. میں نے خاں سے پوچھا خاں نے کہا خسرو کائنات آ گئے. میں نے دال سے پوچھا دال نے کہا دانے کائنات آ گئے. میں نے دال سے پوچھا دال نے کہا دھوکے کائنات آ گئے. میں نے راہ سے پوچھا راہ نے کہا رہبر کائنات آ گئے. میں نے زا سے پوچھا زا نے کہا زینت کائنات آ گئے. میں نے سین سے پوچھا سین نے کہا سرور کائنات آ گئے. میں نے شین سے پوچھا شین نے کہا شاہ کائنات آ گئے. میں نے سواد سے پوچھا سواد نے کہا صدر کائنات آ گئے. میں نے دعاد سے پوچھا دعاد نے کہا ضیاء کائنات آ گئے. میں نے کون سے پوچھا کون نے کہا طیب کائنات آ گئے. میں نے کون سے پوچھا کون نے کہا ظرف کائنات آ گئے. میں نے عین سے پوچھا عین نے کہا عین کائنات آ گئے. میں نے غائن سے پوچھا غائن نے کہا غایت کائنات آ گئے. میں نے فا سے پوچھا فا نے کہا فیاض کائنات آ گئے. میں نے نقطہ والے کاف سے پوچھا اے نقطہ والے کاف میرے آقا کی شان بتانے میں تیرا پروگرام کیا ہے؟ نقطہ والے کاف نے کہا قلب کائنات آ گئے. میں نے ڈنڈی والے کاف سے پوچھا اے ڈنڈی والے کاف میرے آقا کی شان بتانے میں تیرا پروگرام کیا ہے؟ ڈنڈی والے کاف نے کہا گوگم کائنات آ گئے. میں نے لام سے پوچھا لام نے کہا لارب کائنات آ گئے. میں نے میم سے پوچھا میم نے کہا محمد کائنات آ گئے. میں نے واو سے پوچھا واو نے کہا وار سے کائنات آ گئے. میں نے ہاں سے پوچھا ہاں نے کہا ہاتھی کائنات آ گئے. اب باری آتی ہے یا کی یا کا سینہ چاک ہوتا ہے. اب آواز آتی ہے یا کا سینہ چاک ہوتا ہے. اب آواز آتی ہے یا رسول اللہ میرے در کی فضاؤں کو سلام گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام. یا کہتا ہے یا رسول اللہ میرے در کی فضاؤں کو سلام گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام. بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی. یا کہتا ہے یا رسول اللہ یہ دل بھی تمہارا ہے. یا رسول اللہ یہ جان بھی تمہاری ہے. کیا نظر کروں آقا ہر چیز تمہاری ہے. کیا نظر کروں آقا ہر چیز تمہاری ہے. عزیزان مل عزیزان محتشم نعت شاہ کنین کے لیے ملتمی سنیں. میں کہا کرتا ہوں کہ نعت ہی ان کا تعارف بنا نعت ہی ان کا حوالہ بنا نعت ہی ان کی پہچان جنی. اور عالم شباب کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی عزتوں شہرتوں سے نوازا. میرے محترم جناب محمد برہان رضا قادری سے التماس گزار اب تشریف لائیں اور نعت شاہ کونین پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. آپ استقبال کیجئے نعرہ تکبیر جہاں چکے شری بول میرے پیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاج دار ختم نبوت ہر صحابی نبی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله مفتقانا تھا کبھی کان کی عادت عمل پوچھتے ہیں ہائے یہ نکما تیرا ایک میں کیا یا رسول اللہ
عشق سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا پڑو سبندا حبیب اللہ چونکہ ابھی انشاءاللہ قیام بھی بہت جلد شروع ہو جائے گا اور مجھ سے بہت اچھا پڑھنے والے دو نعت خواں بھی پیچھے تشریف فرما ہے تو میں چونکہ اپنے وقت سے بھی لیٹ آیا تو دو شعر صرف ایک نعت کے پڑھ کر اجازت تو وقت پر آتے تو پڑھتے اب لیٹ آیا ہوں تو ان کی مہربانی انہوں نے پڑھا بھی دیا تو لیکن دو شعر پڑھتے ہیں آپ پورے لطف کے ساتھ دو شعر سنیے اس کے بعد انشاءاللہ جو بکیا نعت خواں ہے لوگوں کو تو دنیا میں لاکھوں ہی سہارے ہیں لوگوں کو تو دنیا میں لاکھوں ہی سہارے ہم کو یہ کافی ہے سرکار ہمارے ہم کو یہ کافی ہے سرکار ہمارے آقا نو تو تمہارے
دل جھک رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں دل جھک رہا ہے محمد کی دہلیز پر دل کو تاکہ حرم کی ضرورت نہیں میرے آقا کے برہان پر ہے اتنے احسان کہ اب کسی اور کے احسان کی ضرورت نہیں میرے آقا کے ہم پر ہے اتنے احسان کہ اب کسی اور کے احسان کی ضرورت نہیں بلا کافی سرکار علی مصطفیٰ بہت خوبصورت بننے والے جناب محترم محمد شہریار بیگم قادری سے التماس گزار تشریف لائیں اور نعت شاہی کونین پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں آپ استقبال کیجئے نعرہ تکبیر سجا چکے اچھ ساری بول میرے ویر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ تاجدار ختم نبوت ہر صحابی نبی صلو الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھ لیجئے صلی اللہ
چین ہوتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے بے درد زمانہ کیا جانے اس دیس سے کیا کیا ہوتا ہے اور ارباب محبت میں وہ سفینہ لکھ دے ثانی نہ ہو جس کا وہ نگینہ لکھ دے کاتب تقدیر میری قسمت میں مدینہ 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 لکھ دے اور سرکار کا در ہے در شاہا تو نہیں مانگ لیا جو مانگ لیا کچھ مانگ میرے آقا دے سکتے ہیں کچھ کہ کیا کچھ نہیں دے سکتے یہ بحث نہ کر ہوش میں آ اور بھی کچھ مانگ جو لوگ یہ کہتے ہیں ہے کرم ان کا محدود ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ یہ منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی خیرات نہ پوچھو یہ ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے ان کے کرم کی بات نہ پوچھو میں چار مصرے پڑھتا ہوں ذکر اس بادشاہ کا کرتا ہوں جو کبھی تو حسین لگتا ہے اور کبھی حسین لگتا ہے وہ بادشاہ جو حقیقتاً حسین بھی ہے اور حسین بھی ہے کہہ رہا ہوں حسین ہے سے حیا کا موسم حصول حسن عمل کا باہی حسین ہے سے حیا کا موسم حصول حسن عمل کا بانی حسین تیری یہ سین جیسے سخاوتوں کی سجل جوانی حسین یہ سے یزیدیت پر یقین محکم کی حکمرانی حسین تیری یہ نون جیسے نبی مرسل کی زندگانی حسین جو تیرا یہ نام لکھوں تو زندگی کا پیام اترے عرش سے میرے قلم کی خاطر ملائکہ کا سلام اترے اور کبھی محمد کی میم لکھنا کبھی علی کی بھی عین پڑھنا کبھی رسالت کا ناز لکھنا کبھی شہِ مشرقین پڑھنا میں حسن کے سارے دعویوں کو حسین میں تلاش کرتا ہوں اکثر میرا عقیدہ سا بن گیا ہے حسین لکھنا حسین پڑھنا میرا عقیدہ سا بن گیا ہے حسین لکھنا حسین پڑھنا میرا عقیدہ سا بن گیا ہے شاہِ زمانہ شاہِ مشرقین کہہ کے دے علی کا لاڈلا زہرا کا چین کہہ کے دے حسین لگنے لگے گا تجھے تمام جہاں بس ایک بار دل سے یا حسین کہہ کے دے حیران ہے اس پاٹ دنیا کے قتل بھی ہو کے جیت گئے لاکھوں کی تو ہار ہوئی صرف 72 جیت گئے حیرت میں ہے مقتل بھی اور خنجر بھی شرمندہ ہے قاتل کی تو موت ہوئی جو قتل ہوا وہ زندہ ہے کوئی ہندو کوئی مسلم کوئی چینی ہو گیا آیا جو بزم حسین میں حسینی ہو گیا دعوت رہا ننہ سناخا ہے آپ استقبال کیجئے بہت خوبصورت پڑھنے والا آپ نام کیا طلحہ نواز سے التماس گزار آپ استقبال کیجئے نعرہ تکبیر نہیں انجنی سجاد چکی اچھری بول میرے ویر نعرہ تکبیر نہیں انجنی سجاد چکی اچھری بول میرے ویر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری ناچدار ختم نبوت ہر صحابی نبی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ
سبحان اللہ انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے جو امی لقب ہوں وہ پڑھائے نہیں جاتے ارے ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی کا ارے ابو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے ارے لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے دادے رسول مقبول کے لیے ملتمس ہوں انتہائی ادب سے جناب محترم محمد بغداد رضا عطاری سے آپ تشریف لائیں اور نعت شاہی کو نائن پیش کرنے کی سعادت ذات سے حاصل کریں اور شاعر نے کہا نا پنجابی شاعر کہندا ہے چپ چپ بندہ بور جیا لگدا ہے خوش ہوئے تے ہور جیا لگدا ہے اللہ دی قسم ہے کڑی نبے نیکیاں لبدیاں نے سبحان اللہ تے کیڑا ذوق لگدا ہے تو جب کوئی نعت خان کے سارے شعر اچھے ہوتے ہیں لیکن جب کوئی شعر اچھا لگے آپ کے دل میں اترے تو کم از کم سبحان اللہ کی داد بنتی ہے آپ استقبال کیجئے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے تحقیق نعرے حیدری تاجدار ختم نبوت ہر صحابی نبی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تھک تو نہیں گئے جاگ کے بیٹھے صبح چھٹی ہے ٹھیک ہے اور آج خوشی کا موقع ہے کہ محمد حماد رضا نے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کی بڑی ہی سعادت کی بات ہے اور بہت ہی مبارکباد کے مستحق ہے جنہوں نے محفل سجائی اور میں بہت ہی مشہور ہوں عمران قاری بھائی کا کہ جن کی وجہ سے مجھے یہاں پر پڑھنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے اور بلال ساؤنڈ والے بھی بڑا اچھا اپڈیٹ کر رہے ہیں اور یہ کہ بے محفل ماشاء اللہ بڑی اچھی نقابت کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا سننا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے تمام احباب محبت کے ساتھ کریم آقا کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر باواز بلند اتنی آواز سے درود پاک پڑھنا کہ ہمارے لبوں سے نکلی ہوئی الفاظ ہمارے کانوں تک پہنچ جائیں تاکہ کل بروز قیامت یہ کان بھی گواہی دیں کہ مولا یہ زبان تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خانے میں گزری تو مل کر باواز بلند پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ میں نے پڑھا آپ نے سنا اب آپ پڑھیں گے میں سنوں گا وسلم عليك يا حبيب الله رحمة مہینہ آئے رحمت مدینہ دیکھا اس کی آنکھ نظروں میں سمائے نہیں سکتے ان غورے کی دیکھنا جنہیں دیکھے مدینہ آئے روزے جیسا کوئی نہیں میرے آقا سبحان اللہ
موڈے یہ ہاتھ کس لیے ہے کہ غلامی رسول میں موت قبول ہے تو یہ ہاتھ کس لیے کس کب کام آئے گئے ہیں تو اب کام آ رہے ہیں نا ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ جیتا جگ پروانہ آئے اج ساڈی عید ہووے اج ساڈی عید ہووے جنت میں درخت لگ جائے گا تو جو بار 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 سبحان اللہ کہے تو جنت میں کتنے اس کے درخت لگ جائیں گے اور وہ پورا کا پورا باغ ہی اسی ہے جس کا باغ جنت میں ہو وہ جنت سے دور رہے گا نہیں رہے گا رہے گا نہیں رہے گا پھر کہتے ہیں نا سبحان اللہ سایہ نظر کرم کرے سونے ابے سایہ نظر سنے لے ستا با میں تحت دیا
سيري قلبي والشاعر